اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نالج فیکٹری کے دوستوں، السلام علیکم۔ ناظرین اکرام، ہر رات ہم بستر پر لیٹتے ہیں، آنکھیں بند کرتے ہیں اور نیند ہمیں اپنی پرسکون آغوش میں لے لیتی ہے۔ یہ وہ پیاری اور میٹھی نیند ہے جس میں انسان تقریباً اپنی ایک تہائی زندگی گزار دیتا ہے، لیکن کبھی اس پر غور و فکر نہیں کرتا اور کبھی یہ نہیں سوچتا کہ یہ نیند ہے کیا اور کیسے آتی ہے۔ نالج فیکٹری کے دوستوں، دراصل شعور کو عملی طور پر معطل اور آنکھوں کو بند کر کے جسم اور ذہن کو آرام پہنچانے کے فطری عمل کو نیند کہتے ہیں۔ رات کو چند گھنٹوں کی نیند انسان کی فطری و بنیادی ضرورت ہے۔ دنیا کا کوئی بھی انسان اس ضرورت سے بے نیاز نہیں ہو سکتا۔ بے ہوشی میں انسان اپنے آپ سے اور اپنے ماحول سے بے خبر ہو جاتا ہے، لیکن نیند ایک قدرتی عمل ہے اور نیند سے انسان بغیر کسی طبی امداد کے بیدار ہو جاتا ہے یا اسے بیدار کیا جا سکتا ہے۔ جبکہ بے ہوشی ایک مرض ہے اور اس میں انسان کو ہوش میں لانے کے لیے طبی امداد کی ضرورت پڑتی ہے۔ ناظرین اکرام، سائنسدانوں کے مطابق ہمارے اندر ایک باڈی کلاک موجود ہے جو ہمارے جسم و دماغ کے توازن کو برقرار رکھنے کے لیے دن اور رات کی موجودگی کو نوٹ کر کے رات کو دماغ میں موجود نیند کے مرکز کو فعال کر دیتا ہے، جس سے نیند آ جاتی ہے۔ خواتین حضرات، نیند اللہ کی ایک عظیم رحمت اور نعمت ہے جو تھکے ماندے بندوں کے لیے راحت و آرام کا ذریعہ ہے۔ انسان کو پرسکون نیند سے ہمکنار کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ماحول کو سازگار بنایا۔ قرآن پاک کی سورت القصص میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اور اس نے اپنی رحمت سے تمہارے لیے رات اور دن کو بنایا تاکہ تم اس رات میں آرام کرو اور دن میں اس کا فضل تلاش کر سکو تاکہ تم شکر گزار بنو۔ اسی طرح سورت فرقان میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اور وہی ہے جس نے تمہارے لیے رات کو پردہ پوش اور نیند کو راحت اور دن کو اٹھ کھڑے ہونے کا وقت بنایا۔ ناظرین اکرام، اب کچھ بات ہو جائے نائٹ ٹیرر یعنی نیند میں چلنے والی بیماری پر۔ ناظرین اکرام، نائٹ ٹیرر وہ بیماری ہے جس میں عام طور پر لوگ سوتے سوتے اچانک اٹھ کر سیدھے کھڑے ہو جاتے ہیں، چہرے پر دہشت اور خوف ہوتا ہے اور کئی لوگ چیخیں مارتے ہیں، پسینہ آنا، تیز سانس، دل کی تیز دھڑکن بھی اس کے ساتھ عام ہے۔ کئی لوگ ہاتھ پاؤں مارنا شروع کر دیتے ہیں اور قابو نہیں آتے، لگتا ایسے ہے جیسے جاگے ہوئے ہیں لیکن اصل میں پوری طرح ہوش میں نہیں ہوتے۔ اس کی وجہ نفسیاتی بھی ہو سکتی ہے اور کئی دوائیوں کا سائیڈ ایفیکٹ بھی۔ نیند کی اچھی کوالٹی کا نہ ہونا بھی ممکنہ وجہ ہے۔ اس کے لیے بہتر ہے کسی سائیکیٹرسٹ سے رابطہ کریں، وہ بہتر حل تجویز کرے گا۔ اینٹی ڈپریسنٹ یا نیند کی ادویات یا سائیکو تھراپی وغیرہ ممکنہ حل ہو سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ کمنٹس میں ہماری رہنمائی کرتے رہا کریں کہ ہم اگلی ویڈیو کس ٹاپک پر بنائیں۔ جس ٹاپک پر زیادہ کمنٹس ہوں گے ہم اسی ٹاپک کا انتخاب کریں گے۔ اجازت دیجیے گا، اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔